اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں صاحبزادہ محمد قاسم سیالوی سیال شریف سے آپ سب کی خدمت میں مخاطب ہوں، اور یہ اعلان ہم نے بارہا اور بہت ساری جگہوں پہ کیا ہے کہ سیال شریف جو ہے وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہا ہے. سیال شریف کے متعلقین، مریدین اور تمام احباب سب کے لیے یہ پیغام ہے کہ ہم پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور اس وقت جو میرے ساتھ میرے بھائی کھڑے ہیں، یہ میاں والی سے ان کا تعلق ہے، اور سردار محمد ستین خان صاحب کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں پی ٹی آئی سے، حلقہ پی پی 88. اور اس حوالے سے یہ پیغام ہم جاری کر رہے ہیں کہ تاکہ جو لوگ، جو اب آپ کے ذہن میں کسی قسم کی کوئی کنفیوژن ہے وہ دور ہو جائے. ہم انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے کہ ہر پی ٹی آئی کے جلسے میں خود بھی جائیں، اور جو یہ میسج سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان کو بھی یہی پیغام ہے کہ سیال شریف پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہا ہے، اور پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس کو ہی آپ نے کامیاب کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. بہت شکریہ.